لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں. ایک منٹ توجہ فرمائیے. محمد عثمان بھائی، محمد رحمان بھائی اور نبی بھائی، آپ کا نام بیٹا عثمان بھائی، آپ بھائی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رحمان بھائی، آپ بھائی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آپ بھائی نبی بھائی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ان بھائیوں نے تمام گواہوں کی موجودگی کے اندر، جن کے اندر میں، سہیل مدنی، علامہ راشد صاحب، فوجی عبد صاحب، بھائی محمد عثمان، بھائی محمد راشد، رانا ہمایوں اور نفیس صاحب، رانا طارق فوجی صاحب، رانا سجاد صاحب، میں رانا انور صاحب اور نور محمد پہلوان، ان کے بیٹے محسن بھائی، جن کی کامیوں سے، ان کی جو ہے وہ مہربانیوں سے الحمد للہ اسلام ہم سب نے جو ہے وہ تجدید ایمان بھی کیا اور ان دوستوں نے اسلام کو قبول بھی کیا. عارف محمود بٹ صاحب، سلمان بھائی، لقمان بھائی، ارشد بھائی، ارسلان بھائی، رفیق صاحب، رانا شہباز صاحب، آفر نواز صاحب اور دیگر جو ہے وہ ہمارے پاس شامل ہوئے. اللہ تعالیٰ ہمارا یہاں بیٹھنا، یہ کاوشی کرنا دین اسلام کے لیے قبول فرمائے. آمین. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. تاجدار ختم نبوت زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. آمین.